کہ بعض دفعہ ایک خادم کی زندگی میں کچھ ایسے حالات پیدا ہو جاتے ہیں تب خدا آپ کی آزمائش کر رہا ہوتا ہے. سختی میں، تنگ حالات میں، بیماری میں خدمت خدا کہتا ہے کہ کرو. جب آپ کی زندگی میں ملاحٹ ہوتی ہے تو آپ کو ہر حال میں خدمت کرنا ہوتی ہے. تو کل اچانک سے ایک خادم کا مجھے میسج آیا کہ بیٹا، میں نے تیرے لیے کل روزہ رکھا تاکہ تو صحت یاب ہو، اور میں تیرے لیے دعا کرتا رہا اور خدا مجھ سے ہم کلام ہوا کہ کل کا میسج جو ہے تو ضرور لوگوں تک پہنچائے. بے شک یہاں پر لوگوں کی تعداد آج بہت کم ہے، لیکن میرا ایمان یہ ہے کہ خدا جب بولتا ہے تو ہو سکتا ہے کہ خدا آج ایک زندگی کے لیے کلام کرے، کیونکہ خدا بہت کچھ تیار کرتا ہے، اور تب ہو سکتا ہے کہ بہت کچھ کے لیے صرف ایک زندگی کو بچانے کے لیے تیار کیا ہو. سو آج تھوڑی دیر کے لیے ہم اپنی آنکھوں کو بند کریں گے، اور کچھ دیر کے لیے ہر طرح کی سوچ کو، ہر قسم کی سوچ کو اپنے دل میں سے نکال کر، سوچ کو ایک سائڈ پہ رکھ کر اپنے ذہن کو اس طرح سے تیار کرے کہ آج خدا کی خادمہ کرسٹینا نہیں بلکہ اے خدا تو مجھ سے کلام کرے گا. کی زندہ آواز کو سنیے. کزات کی کتاب، پرانے عہد میں سے کزات کی کتاب، اور اس کا 21واں باب اور 25ویں آیت ہم خدا کے کلام میں سے پڑھیں گے. کزات 21واں باب اور 25ویں آیت. خداوند کے کلام میں یوں مرکوب ہے، اور ان دنوں میں اسرائیل میں کوئی بادشاہ نہ تھا، ہر ایک شخص جو کچھ اس کی نظر میں اچھا معلوم ہوتا تھا وہی کرتا تھا. جی، کیا خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ ہر ایک شخص جو کچھ اس کی نظر میں اچھا معلوم ہوتا تھا وہی کرتا تھا، اور ان دنوں اسرائیل میں کوئی بادشاہ نہ تھا. خداوند کے کلام کے پڑھے اور سنے جانے میں خداوند کی برکت ہو، آمین. سو میرے عزیزو، خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ وہ اسرائیلی قوم کو وہاں سے نکالے. کہاں سے؟ مصر سے نکالے. سو یہاں پر یہ سوچنے کی بات ہے کہ مصری لوگوں کو وہاں سے کیوں نہ نکالا، بلکہ خدا نے اسرائیل کو کہا کہ یہاں سے نکل جائے. خدا کے کنٹرول میں مصر بھی ہے، مصر کے لوگ بھی ہیں اور اسرائیل کے لوگ بھی ہیں، لیکن خدا نے اسرائیل کو نکل جانے کے لیے کہا تاکہ وہ آزاد زندگی کا تجربہ حاصل کر سکے، کیونکہ مصر میں رہتے ہوئے اسرائیلی جو تھے وہ مصری حکومت کے ماتحت زندگی گزار رہے تھے، اور خدا چاہتا تھا کہ میری اسرائیلی قوم جو ہے وہ خود مختار قوم بنے اور وہ آزادی کے ساتھ زندگی گزار سکے. لیکن یہاں پر سوچنے کی یہ بات ہے کہ جب خدا اسرائیلی قوم کو نکلنے کے لیے کہہ رہا ہے تو کتنی ہی عظیم بات ہے کہ خدا خود ان کی حفاظت کرنا چاہتا ہے اور خود خدا ان کا بادشاہ بننا چاہتا ہے، تاکہ
وہ اور زیادہ آزادی کے ساتھ اور گہری حضوری کے ساتھ خداوند کے ساتھ چل سکے اور اس کی تمجید کر سکے. کوئسینیا کی پہاڑی پر خدا نے ان کو سلطنت کے قوانین بھی بتائے. ایک سلطنت میں جو خدا کا قانون ہوتا ہے اسی کی پاسداری ہوتی ہے, اسی کو مانا جاتا ہے, اور ایک جمہوریت لوگوں کے چناؤ سے بنتی ہے نہ کہ خدا کے. خدا کی سلطنت سے یہاں پر یہ مراد ہے کہ خدا بادشاہ ہے اور پوری زمین کا کل اختیار خدا کے پاس ہے. اور اس بادشاہ نے اسرائیلی قوم کو بچانے کے لیے مصر کے بادشاہ کا سامنا کیا. جب فرعون اسرائیلیوں کا پیچھا کرتے ہوئے بحر قلزم میں آیا تو خدا نے ان کا صفایا کر دیا. آج میں آپ کو یہی بتانا چاہتی ہوں کہ وہ ساری ناپاک قوتیں جو آپ کی زندگی میں بادشاہی کر رہی ہے, آج یسوع مسیح, یسوع بادشاہ, جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے, وہ ان کا سامنا کرنا چاہتا ہے. اور آپ کی زندگی میں سے تمام ناپاک قوتوں کو یسوع بادشاہ ختم کرنا چاہتا ہے. جس طرح فرعون کو خدا نے ختم کیا, ان کو بحر قلزم میں ڈبو دیا تاکہ اسرائیلی قوم حقیقی آزادی کا مزہ لے سکے, آپ اس وقت تک حقیقی آزادی کا مزہ نہیں لے سکتے جب تک آپ کا پرانا بادشاہ آپ کے ساتھ ہو, اور آپ تب ہی حقیقی طور پر آزادی حاصل کر سکتے ہیں جب آپ اپنی زندگیوں میں نئے بادشاہ کو اپناتے ہیں اور اس کے تابع ہوتے ہیں. اور تب آپ کی زندگی میں کسی قسم کا کوئی خوف اور ڈر نہیں رہتا کہ ماضی میں میں نے کیا کیا. آپ ماضی کے تمام گناہ غلطیاں پھر بھول جاتے ہیں اور آپ مستقبل کو سوچتے ہیں. اگر آپ آزاد ہوئے ہیں اور آپ کے پیچھے پھر بھی ابھی ڈر یہ ہے کہ پیچھے میرے ساتھ یہ ہوا, یہ حادثہ ہوا, یہ پریشانی آئی, یہ رشتہ مجھ سے جدا ہو گیا, یہ انسان مجھ سے جدا ہو گیا, زمین سے چلا گیا اور مجھے چھوڑ گیا, یا پھر میرا مال و دولت مجھ سے ختم ہو گیا اور میں بیمار ہوا, میرے ساتھ یہ ہوا وہ ہوا, تب تک آپ پرانے بادشاہ کے انڈر میں رہتے ہیں. لیکن جب آپ حقیقی طور پر نئے بادشاہ کو اپناتے ہیں, اس کے تابع ہوتے ہیں, تو آپ ان سب چیزوں سے آزاد ہو چکے ہوتے ہیں جو آپ کے ماضی میں ہو چکی ہے. اگر پرانا بادشاہ ابھی تک آپ کی زندگیوں میں حکمرانی کر رہا ہے تو اس دشمن سے بھاگنے کی ضرورت ہے, اس قید سے آزاد ہونے کی ضرورت ہے. بہت سارے لوگ ہم میں سے ایسے ہوتے ہیں جو دعویٰ کرتے ہیں کہ میں نے یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں بادشاہ بنا رکھا ہے اور میں اب آزاد ہوں, لیکن
उनके दिलों में एक खौफ सा रहता है कि दुश्मन अबलीस उनका अभी तक पीछा कर रहा है, हर वक्त उनके कंधों पर डर सा रहता है कि कहीं उनका बाजी तो उनका पीछा नहीं कर रहा। और जिन बंधनों से, जिन मुसीबतों से, जिन परेशानियों से आप आजाद हो चुके होते हैं, उन्हीं सोचों में आप रहते हैं, उन्हीं बंधनों में जकड़ चुके होते हैं। और मेरे अजीजों, मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि ये खुदा की मर्जी नहीं है कि हम पुरानी जिंदगी में, पुरानी सोचों में रहे। जब खुदा हमारे लिए नए रास्ते तलाश करता है, नए रास्ते खोलता है और आपको नई जिंदगी देता है, अच्छी जिंदगी देता है, तो ज़रूरी है कि हम उस आज़ादी का मजा लें और उसी आज़ादी में आगे बढ़ते जाएं। खुदा की कौम के अंदर एक डर था। जब इसराइली कौम को खुदा ने कहा कि यहां से निकल जा, तो उनके अंदर एक डर था कि कहीं फराउन जो है उनको पकड़ डाले। और हम में से भी, हम तब तक वादे की सरजमीन में नहीं पहुंच सकते जब तक हमारे दिलों में डर या खौफ रहता है। खुदा ने इसराइल की आंखों के सामने उनके पुराने बादशाह फराउन को मार दिया ताकि इसराइलियों के अंदर से माजी का खौफ हमेशा के लिए खत्म हो जाए। क्यों इसराइली कौम मूसा की बहनें खुदा की हजूरी में नाची? क्योंकि उनको पता था कि खुदा ने उनके सारे बादशाहों को खत्म कर दिया है। और आज मैं यही दुआ करती हूँ कि हमारी जिंदगियों में भी एक ऐसा मौका आए जब हम खुदा की हजूरी में खुशी से नाचे कि आज मेरी जिंदगी में से खुदा ने पुराने बादशाह को खत्म कर दिया है और आज मेरी जिंदगी का नया बादशाह खुदावंद यीशु मसीह है जो कि बादशाहों का बादशाह है। हालेलुया। अगर खुदा ना चाहता कि वो माजी से निकले तो खुदा फराउन को ना मारता। इसी तरह जब आप नई जिंदगी में आते हैं तो आप यही समझे कि पुराना बादशाह जो मुझ पर हुकूमत कर रहा था, खुदा ने उसको खत्म कर दिया है। बेटा शमाइला, आप अलग बैठे, पीछे बैठे आप, और पीछे हो जाओ। अगर आप अपनी जिंदगी में तब्दीली महसूस करते हैं कि इस चर्च में आने के बाद अपने रूह में मैं एक नया इंसान बन गया हूं, तो आपको हर रोज, हर दिन खुशी मनाने की जरूरत है, क्योंकि खुदा ने माजी के इंसानों को जुदा कर दिया है। माजी के मुश्किलों, माजी की मुश्किलों को आपसे जुदा कर दिया है। आपको, हमें ये चीज समझने की जरूरत है कि जब खुदा हमारी जिंदगियों का बादशाह बना, जो कुछ एक कौम की जरूरत होती है, जब खुदा हमारी जिंदगियों का बादशाह ब
بٹتا ہے تو وہ پھر سب کچھ کرتا ہے اور وہ پھر معجزانہ طور پر ہر روز آپ کی زندگی پر ایک نیا معجزہ لکھ دیتا ہے اور آپ کی زندگی میں ہر روز ایک نیا معجزہ ہوتا ہے. لیکن یہ ہم پر ڈپینڈ کرتا ہے کہ ہم اپنے اندر سے تبدیلی کو شروع کریں. جب ایک انسان اپنے اندر سے تبدیلی کو شروع کرتا ہے تو خدا تبدیل کرنا شروع ہو جاتا ہے. اور جس طرح ایک قول ہے کہ ہیلا کر وسیلہ بنے گا, جو ہم جب کچھ سب کچھ اپنی مرضی سے کرنا شروع ہو جاتے ہیں تو خدا بھی پھر پیچھے ہٹ جاتا ہے. لیکن جب ہم خدا کی مرضی میں اپنے آپ کو دینا شروع کر دیتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ خدا تبدیلی کو پیدا کرے تو خدا تبدیلیاں لانا شروع کر دیتا ہے. پاک قوم, پاک لوگ, پاک قوم سے یہ مراد نہیں کہ ہم سفید سا لباس پہن لیں, ہم اپنے گیٹ اپ کو بالکل سادہ کر لیں, یا پھر ہم اپنے آپ کی کیئر کرنا چھوڑ دیں اور بالکل مکمل طور پر ہم سادہ کر دیں تو ہم تو پھر سائی ٹائپ لگیں گے. اس سے یہ مراد نہیں ہے کہ ہم بالکل مکمل طور پر کلچر سے کٹ جائیں, ہمیں کلچر کو بھی لے کر ساتھ چلنا ہے. جب خدا ہمیں پاک ہونے کے لیے کہتا ہے تو وہ کس لحاظ سے ہمیں پاک ہونے کے لیے کہتا ہے؟ اندرونی لحاظ سے, وہ روح کے لحاظ سے ہمیں پاک ہونے کے لیے کہتا ہے کہ ہم اپنی روحوں کو, اپنی سوچوں کو, اپنے دلوں کو پاک کریں. اور تب خدا چاہتا ہے کہ خدا کی یہ لوگ صرف اور صرف میرے لیے استعمال ہو, ان کا اٹھنا, بیٹھنا, جاگنا سب کچھ خدا کی تمجید کے لیے ہو. اور اس وقت خدا اپنا تعلق قائم کر رہا ہوتا ہے, اس وقت خدا اپنے لوگوں کے ساتھ بات کرنا چاہ رہا ہوتا ہے. جب آپ کے اندر سے پاکیزگی اٹھے گی تو خدا آپ کے قریب ہوگا اور خدا آپ کی زندگی کا بادشاہ بن کر آپ کی زندگی کے ہر پہلو میں آپ کی مدد کرنا شروع کر دیتا ہے اور ہر پہلو میں آپ کو کامیاب کرنا شروع کر دیتا ہے. مثال کے طور پر, جب تک بچہ ماں باپ کی صحبت میں رہتا ہے تو تب تک وہ ماں باپ کے کہنے پر چلتا ہے اور جو کچھ ماں باپ اس کو کہتے ہیں وہ وہی کرتا ہے. لیکن جب بچہ اپنے ساتھ والے بچے کی صحبت میں رہنا شروع ہو جائے تو وہ وہی کرتا ہے جو ساتھ والا بچہ کرتا ہے. تو کیا ماں باپ سے بہتر ساتھ والا بچہ آپ کو سکھائے گا کہ ماں باپ جنہوں نے آپ کو پالا, پیدا کیا, پرورش کی, وہی آپ کو اچھا سکھا سکتے ہیں. تب ہی گھروں میں مسئلے کھڑے ہوتے ہیں. بچے کے ہاتھ میں جب ہم انوکھی سی چیز دیکھتے ہیں تو ہم اس سے پوچھتے ہیں, یہ تو نے کہاں سے لی, کہاں سے سیکھا ہے یہ سب کچھ؟ جب ہم بری چیز کرتے ہوئے بچے کو دیکھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ بیٹا تو نے یہ کہاں سے چیز سیکھی, کہاں سے تجھے اس چیز کا پتہ چلا اور کس طرح تو یہاں تک پہنچا؟ اور پھر تب خاندان میں اپنے اپنی مرضی چلنا شروع ہو جاتی ہے. کچھ بچے کہتے ہیں کہ مجھے کسی اور چرچ میں جانا ہے
और कुछ बच्चे कहते हैं मुझे किसी और चर्च में जाना है, कुछ कहते हैं मुझे कैथोलिक में जाना है, कुछ कहते हैं मुझे प्रेस्पेरियन चर्च में जाना है, और कुछ लोग कहते हैं मुझे पेंटीकोस्टल चर्च में जाना है। तभी खानदान में मसले शुरू हो जाते हैं और हर एक का अपना अपना अकीदा और फलसफा होता है और सबका अपना अपना खुदा होता है। तो फिर क्या वो घर कायम रह सकता है? इसराइली कौम में भी यही मसला था। जब उन्होंने दूसरी कौमों को देखा कि हर कौम का अपना अपना बादशाह है, तो उन्होंने खुदा से कहा कि हमें भी एक बादशाह चाहिए, दूसरों जैसा बनना। दूसरों जैसा बनना बहुत ही खतरनाक है। बाज दफा हम चाहते हैं कि काश मैं इसके जैसा होता, काश मैं इसके जैसा होता, काश मैं इसकी तरह बोलता, काश मैं इसकी तरह गाता। लेकिन खुदा ने हर किसी को अलग अलग बनाया है। खुदा ने हर किसी को मुनफरद बनाया है और खुदा का हर पीस जो है वो यूनिक है। जब हमारे अंदर दूसरों जैसा बनने की हवस आ जाती है, तो हम अपने अंदर से जो हकीकी इंसान को दफन कर देते हैं, हकीकी खूबियों को हम ख़त्म कर देते हैं, और हकीकी गिफ्ट्स जो खुदा ने हमको दे रखे होते हैं हम उनको ख़त्म कर देते हैं। हम चाहते हैं कि दूसरों जैसा हम मसा लें। हम किसी के मसा को देखकर हम उस जैसा मसा मांगना शुरू हो जाते हैं। दूसरों की बरकत के पीछे हम पड़ जाते हैं कि खुदावंद मुझे भी इसकी तरह बरकत दे। हम ये नहीं कहते कि खुदा मैं तेरा बच्चा हूं और तू मेरा बादशाह है, मैं तेरे आगे झुकता हूं, तू मुझे मेरी बरकत दे, जो तूने मेरे अंदर गिफ्ट रखा है, मेरे अंदर जो खूबी रखी है उसमें तू बरकत डाल। हम कहते हैं कि मुझे इस तरह की बरकत दे। सो इसके लिए हम छोटा सा प्रैक्टिकल करेंगे कि हर एक इंसान के अंदर खुदा ने मुख्तलिफ किस्म की खूबी रखी है, मुख्तलिफ किस्म के गिफ्ट्स रखे हैं, और हर एक इंसान जो है वो अलग अलग है। इसके लिए मैं टीना को कहूँगी, शमाइला को, और विशाल भाई आप आ जाए, और सोनू भाई आप आ जाए। तो हम छोटा सा ये तजुर्बा करेंगे कि किस तरह हर एक इंसान एक दूसरे से अलग है। आप सारे यहाँ पर खड़े हो जाए। ताकत भाई आप आ जाओ। अच्छा, आप लोगों ने इस पेपर की एक त्रिकोण बनानी है। त्रिकोण मतलब इस तरह फोल्ड करना है, इसको फिर इस तरह फोल्ड करना है। अभी नहीं बनानी, अभी मैं आपको सिखा रही हूँ, और फिर इस तरह, ठीक है? त्रिकोण का पता है आप सबको कि त्रिकोण कैसे बनती है, सबको पता है, लेकिन आपने आंखें खुली नहीं रखनी। आपने आंखें बंद करके पूरी ईमानदारी के साथ इसको आप लोगों ने त्रिकोण की शक्ल देनी है। फुल आंखें बंद करनी है और फ्रंट में अपना फेस कर ले ताकि लोग देखें कि आपने आंखें तो नहीं खोली। चले, मैं अब जैसे ही कहूंगी स्टार्ट, फिर आपने स्टार्ट करना। और पेपर खोल के पहले पेपर खोल ले। हाँ जी जी, स्टार्ट।
इनमें से किसी ने आंखें तो नहीं खोली. जब डन हो जाए तो हाथ खड़ा कर दे. शुमाइला ने बना लिया है, अब कौन? हाँ जी, अभी तक नहीं बनी, जैसी भी बनी है बता दे, हाथ खड़ा कर दे. चले सब अपनी अपनी तिकोन्स को आगे ऊंचा करें, ऊंचा करें, जैसी भी बनी है ऊंचा कर दे. अब देखें कि किसी की एक दूसरे के साथ मैच हो रही है. सब ने आंखें बंद की थी और सब ने एक जैसे पेपर लिए थे और सब पेपर्स का साइज भी एक जैसा था और सबको एक ही काम दिया गया. लेकिन आप देख सकते हैं, शो करवाइएगा, कि इन सब की जो तकौन है ये देखें, ये अलग अलग बनी है. तशरीफ रखिए, थैंक यू सो मच. सो ये बात, ये प्रैक्टिकल करवाने का मकसद यही था कि हर एक इंसान, जिस तरह आपने अब प्रैक्टिकली तौर पर देख लिया है कि हर एक ने अपनी अलग अलग किस्म की तकौन बनाई, हालांकि सारी चीज़ें एक जैसी थी, किसी की आंखें भी खुली नहीं थी, लेकिन सब ने एक जैसी तकौन नहीं बनाई, सबकी अलग अलग शक्ल बनी. सो इसी तरह आज से आप यही सोच रखें कि मैं जो हूँ वो डिफरेंट इंसान हूँ, मैं यूनिक इंसान हूँ. अगर मेरे अंदर ये गिफ्ट है जो दूसरे के अंदर नहीं है, तो मैं खुदावंद का शुक्र करता हूँ कि खुदावंद तू इसी ही में मुझे बरकत दे और इसी में मैं बहुत ज़्यादा आगे बढ़ूँ. और दूसरों की कॉपी करना छोड़ दीजिए और दूसरों की तरह बनना छोड़ दीजिए, तब खुदा आपकी ज़िंदगी का खुद बादशाह बन जाता है और खुदा को जो कुछ खुदा ने आपको दे रखा होता है, खुदा आपको उसी में बरकत देना शुरू हो जाता है और सरफराज करना शुरू हो जाता है. खुदा बाज दफा क्यों हमें बरकत नहीं देता? खुदा बाज दफा हमें इसलिए बरकत नहीं देता क्योंकि हर हफ्ते हमारा जहन जो है वो बदला होता है, हम एक चीज पर फोकस नहीं कर रहे होते. और जैसा कि खुदा ने आदम से कहा कि आदम तू कहाँ है, इसका मतलब ये था कि वो आदम कहाँ है जो मैंने बनाया था, क्योंकि आदम उस वक्त बदल चुका था, उसने खुदा की नाफरमानी कर दी थी. तो खुदा ने कहा कि आदम तू कहाँ है, खुदा ने कहा आदम तू कहाँ है, खुदा ने ये कहा कि जिसको मैंने बनाया था तू तो किसी और जैसा बन गया है, तू तो अबलीस की तरह बन गया है और तूने उसकी तरह नाफरमानी कर दी है, आदम तू कहाँ है. आज भी खुदा बाज़ दफ़ा जब हम अपने जहनों को तब्दील कर लेते हैं, अपनी जिंदगियों के जो हालात हैं, अपने किरदार को, अपनी जिंदगियों के कामों को हम तब्दील कर लेते हैं, तो खुदा कहता है तू कहाँ है, जैसा मैं चाहता था तू वैसा नहीं है, तू कहाँ है, तू तो किसी और जैसा बन गया है. अबलीस माजी के जरिए से आपका आने वाला वक्त चोरी करना चाहता है, अबलीस माजी के जरिए से हर एक उस बरकत को रोकना चाहता है जो खुदा आपकी जिंदगी के लिए रखता है. जब हम बार बार
خدا سے سوال کرتے ہیں تو خدا مایوس ہو جاتا ہے. ہمیں بار بار ایک ہی بات کے لیے سوال بھی نہیں کرنا چاہیے کہ خداوند ایسا کیوں ہو رہا ہے. جس حال میں بھی خدا آپ کو رکھتا ہے اس کی شکر گزاری کرے اور خدا سے کہے مجھے اسی حال میں برکت دے, مجھے اسی حال میں تبدیلی چاہیے, مجھے اسی حال میں رہ کر اے خداوند تو معجزہ دے. بار بار خدا سے سوال کرنا خدا کو مایوس کرتا ہے. خدا نے کہا اسرائیلی قوم کو کہا کہ تو نے بادشاہ مانگا, میں تجھے بادشاہ دوں گا, اور اسرائیلی ایک اور بادشاہ کے لیے خدا سے مانگنے لگی. وہ حقیقت میں یہ کہہ رہے تھے کہ ہم وہ بادشاہ چاہتے ہیں جس کو ہم چھو سکیں. اور انہوں نے کہا کیا انہوں نے اس خدا کو تو گرا دیا جو ان کی زندگیوں کا بادشاہ تھا. انہوں نے کہا کہ ہمیں کوئی اور بادشاہ چاہیے جس کو ہم چھو سکیں, اور انہوں نے وہ بادشاہ گرا دیا جو ان کی زندگیوں کا بادشاہ تھا. کون بادشاہ تھا ان کی زندگیوں کا؟ خدا ان کی زندگیوں کا بادشاہ تھا. اور کزاد کی کتاب میں جیسے کہ میں نے پہلے کلام مقدس میں سے پڑھا کہ اسرائیل میں کوئی بادشاہ نہ رہا, اور جو کچھ ان کو بھلا لگتا وہ وہی کرتے تھے. سو اب تک ہم نے یہ دیکھا کہ اسرائیل میں کوئی بادشاہ نہ رہا اور جو کچھ ان کو بھلا لگتا تھا وہ وہی کرتے تھے, اور خدا پیچھے ہٹ گیا اور کہا جو تم چاہتے ہو وہ کرو, اور اسرائیل میں اب کوئی بادشاہ نہ ہوگا, اور ہر ایک انسان وہی کرنا شروع ہو گیا جو اس کی نظر میں صحیح تھا. نہ کوئی قانون, نہ کوئی اصول, اور نہ کوئی ایسی چیز جو لوگوں کو ٹھیک طرح سے گائیڈ کرتی, کوئی ایسا قانون نہ رہا, اور لوگ وہی کرتے جو ان کو اچھا لگتا تھا, جو ان کے دل کو ٹھیک لگتا وہی کرتے تھے. آج کے دور میں اگر دیکھا جائے, جب ہم اپنے آپ کو ایک مسیحی کے طور پر خدا کی حضوری میں لاتے ہیں, اور بعض دفعہ ہم یہ بھی کہہ رہے ہوتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح بادشاہوں کا بادشاہ ہے, ہم نعرے بازی بھی کرتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح بادشاہوں کا بادشاہ ہے, لیکن کبھی ہم نے یہ نہیں سوچا کہ کیا خداوند یسوع مسیح میری زندگی کا بادشاہ ہے کہ نہیں. ہاں, ہم انسان ہوتے ہوئے بہت ساری غلطیاں کرتے ہیں, ہم بہت سارے گناہ کرتے ہیں, اور بہت ہی زیادہ چیزوں میں ہم غلط بھی ہوتے ہیں, لیکن آج کے دور میں صرف ایک چیز ہمیں مایوس کرتی ہے, وہ یہ ہے کہ بجائے کہ ہم اپنی حدود کو بھول چکے ہیں کہ ہم کچھ چیزوں میں غلط ہیں, ہم نے اپنی حدود کو تبدیل ہی کر لیا ہے اور اپنے اصول اور اپنے قانون بنا لیے ہیں, اور ہماری بھی زندگیوں کا بعض دفعہ کوئی بھی بادشاہ نہیں رہتا, ہم وہی کرتے ہیں جو ہمیں ٹھیک لگتا ہے, اور بعض دفعہ ہم کلام کو بھی اپنے مطابق لیتے ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ کلام میں لکھا ہے شراب پینا منع نہیں ہے, کیونکہ پالوس رسول نے کہا ہے کہ تو شراب لے سکتا ہے, لیکن وہ پالوس رسول کی بات کا اس طرح سے فائدہ اٹھاتے ہیں اور وہ شراب کی بوتلیں پینا شروع ہو جاتے ہیں, جبکہ پالوس رسول نے کہا کہ تو پیٹ کی درستگی کے لیے ایک چمچ
جو ہے وہ شراب لے سکتا ہے, دوائی کے طور پر کہا. لیکن کچھ لوگ جو شراب پیتے ہیں ان کا یہی جواب ہوتا ہے کہ بائبل میں شراب منع نہیں ہے. اور کچھ ایسے مسیحی جو کہ مسیحی نام کے ہوتے ہیں غیر قوم کو کہتے ہیں کہ ہماری بائبل اجازت دیتی ہے کہ ہم شراب پی سکتے ہیں, اور وہ تب اپنے بادشاہ کا انکار کر رہے ہوتے ہیں اور وہ خدا کی انسلٹ کر رہے ہوتے ہیں اور کلام مقدس کی بے عزتی کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمارا کلام کہتا ہے کہ شراب پینا چاہیے, شراب منع نہیں ہے. غیر قوم میں خدا کے کلام کی بدنامی ہوتی ہے. سو جو ہماری نظر میں ٹھیک ہے صرف وہی ٹھیک ہے, جو ہماری نظر میں غلط ہے صرف وہی غلط ہے. ہم کسی سے سیکھنا پسند نہیں کرتے, کلام مقدس کو ہم فالو نہیں کرنا چاہتے. بعض دفعہ ہم اپنے ہی ذہن اور سوچ کے مطابق کلام کو بھی ڈھال لیتے ہیں. لیکن یہ کہاں کا قانون ہے کہ آدمی آدمی سے شادی کر رہا ہے؟ افسوس کی بات ہے کہ عورت عورت سے شادی کر رہی ہے, اور یہ حقیقت ہے اور یہ دنیا میں سچائی ہے کہ بہت سارے ملکوں میں ایسا ہو رہا ہے. اور ہمارے پاسٹرز اور بشپ صاحبان خود اجازت دے رہے ہیں اور خود نکاح پڑھ رہے ہیں. ان کی زندگیوں کا بادشاہ کون ہے؟ ان کی زندگیوں کا بادشاہ کوئی نہیں ہے, وہ اپنے بادشاہ خود بن چکے ہیں. وہ اپنی مرضی خود کرتے ہیں, جو ان کو ٹھیک لگتا ہے وہ ہی کرتے ہیں. اور وہ چیز ہم کرتے ہیں جس میں ہمیں سکون ملتا ہے. ہم ہر ایک چیز میں سکون تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں, چاہے وہ غلط ہو یا صحیح ہو. ہر ایک انسان آج کے دور میں صرف اور صرف سکون تلاش کرنا چاہتا ہے اور اپنی زندگی کا خود بادشاہ بنا ہوا ہے. اور بعض دفعہ ہم ایسی چیزوں کو گناہ تسلیم نہیں کرتے, جیسا کہ وہاں پر ایسی شادیوں کو گناہ تسلیم نہیں کیا جا رہا. اور پھر جب ہم ایسی چیزوں کو گناہ ہی تسلیم نہیں کرتے تو ہم معافی کیسے مانگ سکتے ہیں؟ خدا کے حضور میں ہم معافی کیسے مانگ سکتے ہیں؟ اور آج افسوس کی بات ہے کہ ہر ایک چرچ ایسی شادیوں کے لیے خاموش ہے, اس بےہودہ گناہ کے آگے خاموش ہے. اور ہر ایک وہاں کے جو قانون بن چکا ہے, ہر ایک اس انسان نے جو ایسا کر رہا ہے, ان کے ضمیر ان کو ملامت نہیں کرتے, کیونکہ انہوں نے اپنے ضمیر کو کھو دیا ہے اور ان کو صحیح اور غلط میں تمیز نہیں ہے. اسرائیل میں کوئی بادشاہ نہ رہا اور ہر کوئی وہی کرنا شروع ہو گیا جو اس کو ٹھیک لگا. بعض دفعہ ہمارے چرچ کی بات نہیں, بہت سارے چرچز کی بات ہے, ہر ایک چرچ میں ایسا ہوتا ہے, ہر اتوار چرچ آ کر بیٹھنا لیکن پھر بھی تبدیلی نہ ہونا. کیوں ایسا ہو رہا ہے؟ کیونکہ ابھی تک ہماری زندگی میں ہمیں بادشاہ نہیں ملا. عبادت کرنا, پرستش کرنا, حتیٰ کہ مسا کو بھی فیل کرنا اور ناجائز تعلقات بھی رکھنا, ناجائز فروشی بھی کرنا, ایسا کیوں؟ کیونکہ ابھی تک ہم بادشاہ سے بے خبر ہیں اور انسان وہی کرتا ہے جو اس کو ٹھیک لگتا ہے. ہاتھ اٹھا کر اپنے منہ سے شیطان کو جھڑکنا اور اسی منہ سے گالی دینا اور شراب پینا,
اور اسی منہ سے ناجائز تعلقات رکھ کر باتیں کرنا. ایسا کیوں؟ کیونکہ ہم ابھی تک بادشاہ سے بے خبر ہے. کتنی ہی کنفیوژن کی بات ہے کہ زیادہ تر لوگ صحیح کو غلط اور غلط کو صحیح کہتے ہیں. اور اسرائیل میں کوئی بادشاہ نہ رہا اور انسان وہی کرتا رہا جو اس کو ٹھیک لگا. اور یہ سارے کے سارے گناہ اسرائیل میں پائے جانے لگے. بعض دفعہ جہاں ہم ہوتے ہیں ہم وہاں پر ٹھیک ہوتے ہیں. جو ہم کرتے ہیں صرف وہی ٹھیک ہوتا ہے کیونکہ تب ہمارے ضمیر ہمیں ملامت نہیں کرتے. ہمارا ضمیر کھو چکا ہوتا ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ باقی ساری دنیا غلط ہے اور صرف میں ہی ٹھیک ہوں. ہم دوسروں کے گناہوں کی عدالت کر رہے ہوتے ہیں لیکن بعض دفعہ ہم اپنے اندر جو گناہ ہے اس کو دیکھ نہیں پاتے یا پھر جان بوجھ کر اگنور کر رہے ہوتے ہیں, اس کو چھپا رہے ہوتے ہیں اور سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ دنیا کو اس کی خبر نہیں ہے. لیکن انسان اپنے رویے سے, اپنے کردار سے, اپنے اٹھنے بیٹھنے سے, اپنی نظروں سے اور اپنی ایک ایک چیز سے پہچانا جاتا ہے کہ اس کی زندگی کا بادشاہ کون ہے. اگر آپ کی زندگی کا بادشاہ یسوع مسیح ہے تو آپ دور سے نظر آئیں گے کہ اس کی زندگی کا بادشاہ یسوع مسیح ہے. اور اگر آپ کی زندگی کا بادشاہ ابلیس ہے تو دور سے پتا چلے گا کہ اس کی زندگی کا بادشاہ ابلیس ہے. لیکن بعض دفعہ ایسے لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں کہ دنیا یہی سمجھتی ہے کہ میری زندگی کا بادشاہ یسوع مسیح ہے لیکن اندر سے وہ کسی اور کے تابع ہوتے ہیں. اور ہم اپنے آپ کو تسلی دیتے رہتے ہیں کہ جو کچھ میں کر رہا ہوں ٹھیک ہے اور یہی زندگی ہے اور آگے کوئی عدالت نہیں ہے اور کوئی یسوع نے نہیں آنا اور نہ ہی کچھ ایسا ہونا ہے جو کچھ بائبل میں لکھا ہے. اور یہ زندگی تھوڑی سی زندگی ہے, اس کو انجوائے کرو اور بس. تب ہم بے فکر ہو چکے ہوتے ہیں کیونکہ ابلیس نے کان بند کر رکھے ہوتے ہیں, آنکھیں بند کر رکھی ہوتی ہیں. میری دعا ہے کہ خدا ہر کلیسیا میں سے ایسے کلام کے وسیلہ سے صفائی کرے. جہاں جہاں بھی ڈسٹ ہے خدا کے پاک روح سے اڑ جائے. میری یہ دعا ہے خدا کی خادمہ ہوتے ہوئے کہ ہماری زندگیوں میں سے اگر کوئی اس طرح کی ڈسٹ بھی ہے, ذرا سی بھی ڈسٹ ہے, تو پاک روح کی ہوا سے اڑ جائے. آمین. کیونکہ یہ وقت ہے کہ خدا جلال پائے اور شیطان گرایا جائے. کیونکہ یہ وقت ہے کہ خدا کے گھر میں پاکیزگی کی بناتی ہو. کیونکہ یہ وقت ہے کہ ہمیں اب پاک ہونا ہے. جاگیے, ہوش میں آئیے کہ وقت نزدیک ہے اور یسوع مسیح بہت جلد اپنی کلیسیا کو لینے آ رہا ہے. یہ وقت بہت تھوڑا ہے, ہمیں پھونک پھونک کر قدم رکھنا ہے. ہم سب کو, مجھے بھی, ہم سب کو, ہر ایک کو پھونک پھونک کر قدم رکھنا ہے کہ کہیں جب یسوع مسیح اپنی دلہن کو کلیسیا کو لینے آئے تو میں نیچے ہی نہ رہ جاؤں. تب ہمارے نعرے بازی, ابلیس کو جھڑکنا اور یسوع مسیح کے نام سے منادی کرنا کہاں کا رہ جائے گا. ہم کس کو ایسا منہ دکھائیں گے؟ ہمیں اویئر ہونے کی ضرورت ہے, ہمیں جاگنے کی ضرورت ہے کہ یسوع مسیح تو جلد آنے والا ہے اور مجھے تیرے لیے تیار ہونا ہے. جب
خداوند یسوع مسیحی کلیسیاؤں کا بادشاہ نہیں ہے. تو کلیسیاؤں میں ایسے معجزے کیسے ہو سکتے ہیں؟ لنگڑے کیسے چل سکتے ہیں؟ اندھے کیسے دیکھ سکتے ہیں؟ مردے کیسے زندہ ہو سکتے ہیں؟ کیوں؟ کیونکہ ہم رسمی طور پر عبادات کر رہے ہوتے ہیں. پورے 6 دن ہم خوب کھیلتے ہیں شیطان کے ساتھ, اور 7ویں دن ہم چرچ میں آ جاتے ہیں اور کہتے ہیں اے شیطان دور ہو جا. شیطان پھر ہم سے کہتا ہے کہ بیٹا ایسا نہ کہہ, کیونکہ پھر پیر کو تو نے میرے پاس ہی آ جانا ہے. اس لیے دوسروں کو دکھانے کے لیے ہمیں ایسا نہیں کرنا. ہمیں خدا کے نزدیک ایسا بننا ہے کہ خدا ہمیں اچھا جانے. وہ چاہے آپ بند کوٹری میں بن جائیں, بند گھر میں بن جائیں, تو خدا آپ کی زندگی کا تب بادشاہ بنے گا. کاش آج ہم بادشاہ کی آواز سن لیں. رسمی مسیحیوں کے لیے آج کا اتوار اچھا نہیں, لیکن وہ مسیحی دوست جو واقعی ہی دل سے خود بدلنا چاہتے ہیں, پاک روح سے معمور ہونا چاہتے ہیں, ان کے لیے آج کا اتوار اپنے بادشاہ کو پہچاننے کا اتوار ہے. اگر واقعی ہی ہم رسمی مسیحی نہیں ہیں اور اپنے آپ کو اس کی بادشاہت کے لیے تیار کرنا چاہتے ہیں جو اس نے آسمان میں ہمارے لیے رکھی ہے, تو آج ہمیں اپنے آپ کے اندر سے ہر ایک وہ اس تاریک کونے کو ختم کرنا ہے جو کسی اور بادشاہ نے بنا رکھا ہے. آج کا اتوار اس بادشاہ کو پہچاننے کا اتوار ہے. یہی وقت ہے کہ کلیسیاؤں کو بتایا جائے کہ بادشاہ کون ہے. ہر کلیسیا میں, ہر چرچ میں یہ بہت بری فضا ہے کہ وہ ٹھیک نہیں. سو مجھے اس سے کوئی گریز نہیں ہے کہ کیا ٹھیک ہے کیا غلط ہے. ہم شفا, برکت, معجزات چاہتے ہیں, لیکن خدا کہتا ہے تم کیوں ناپاک ہو. جب ہم شفا چاہتے ہیں, جب ہم برکت چاہتے ہیں, جب ہم معجزات چاہتے ہیں, تو پھر خدا بھی پوچھتا ہے کہ تو کیوں ناپاک ہے. اگر خدا ہماری زندگیوں کا بادشاہ ہے تو کلام کہتا ہے کہ خدا کے ہاتھ کے نیچے فروختنی سے رہو. کیا لکھا ہے؟ کہ خدا کے ہاتھ کے نیچے فروختنی سے رہو. ڈرتے ہوئے کانپتے ہوئے خدا کے ہاتھ کے نیچے رہے کہ خدا مجھ پر نظر رکھتا ہے, خدا مجھے دیکھ رہا ہے. اگر میں کوئی غلط بات کرتا ہوں, غلط کام کرتا ہوں, غلط حرکت کرتا ہوں, تو خدا مجھے دیکھ رہا ہے. آج ہمیں فروختنی مانگنے کی ضرورت ہے. ہمیں معافی مانگنا زیادہ تر پسند نہیں ہوتا, لیکن آج ہمیں معافی مانگنے کی ضرورت ہے. سوری. خداوند کا شکر ہو کہ آج اب تک خدا نے مجھے ہمت دی اور میں بول رہی ہوں. بس تھوڑا سا ہی کلام باقی ہے. بعض دفعہ ہم اپنے دلوں میں بہت کچھ رکھ کر خدا کے حضور میں آتے ہیں اور قربانی چڑھا رہے ہوتے ہیں, لیکن بائبل کہتی ہے کہ اگر تم نے قربان گاہ پر قربانی رکھی ہے
تو اپنے بھائی سے صلح کر پھر قربانی چڑھا. صرف صلح کی بات ہوئی ہے لیکن ہم تو بہت کچھ اپنے اندر رکھ کر آ رہے ہوتے ہیں اور خدا کی حضوری کو مانگ رہے ہوتے ہیں. ہم کیسے اپنی زندگی میں آنکھوں سے گناہ کر سکتے ہیں؟ ہم کیسے اپنی زندگی میں زبان سے گناہ کر سکتے ہیں؟ ہم کیسے غلط راستے پر اپنے قدموں کو لے کر جا سکتے ہیں؟ ہم کیسے دل میں بغض، حسد، زناکاری، بدکاری اور غصہ، شراب نوشی میں خدا کی پرستش کر سکتے ہیں؟ ہم کیسے کس منہ سے خدا کے حضور میں اپنے ہونٹوں کی قربانی چڑھاتے ہیں؟ حتیٰ کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں، ایسے لوگ ہوتے ہیں جو چرچ میں آ کر پرستش کرتے ہیں، مسا بھی حاصل کرتے ہیں اور ان کے وسیلہ سے لوگ بھی مسا پاتے ہیں اور شفا بھی پاتے ہیں، لیکن انہی میں سے بہت ساروں نے، افسوس کی بات ہے، گرجا گھروں کو ہی ڈیٹنگ روم بنایا ہوتا ہے. بہت ہی افسوس کی بات ہے کہ پرستش کے دوران بھی وہ اپنی آنکھوں سے گناہ کرتے ہیں. اور دعا کے دوران خدا کے گھر کے وسیلہ سے وہ ایک دوسرے کو دیکھنے آ جاتے ہیں. بہت ہی افسوس کی بات کہ ایسے لوگوں کی زندگیوں کا بادشاہ خدا نہیں ہو سکتا. اور خوشخبری کی منادی یہی ہے کہ آپ ننگی منادی کریں، اور خوشخبری یہی ہے کہ آپ وہ کہہ دیں جو پاک روح آپ کو کہتا ہے. ایسے لوگوں کا بادشاہ خدا نہیں ہے، ایسے لوگ خود اپنی زندگی کا بادشاہ بن کر بیٹھے ہیں. خدا کہتا ہے جب میرے لوگ مجھ سے خاکسار ہو کر دعا کریں گے، میں ان کی دعا سنوں گا اور ان کے لیے بے شمار برکتیں ہوگی. ہم کہتے ہیں خدا میری دعا نہیں سنتا، خدا ہمیں شفا نہیں دیتا. خدا شفا دینا چاہتا ہے، خدا دعا سننا چاہتا ہے، لیکن ہم اس کو اپنا آپ جب نہیں دیتے تو خدا یقیناً دعا نہیں سنتا. اور خدا کا ہاتھ چھوٹا نہیں کہ وہ بچا نہ سکے، اور اس کا کان بھاری نہیں کہ وہ سن نہ سکے. سو میرے عزیزوں، خدا شفا بھی دینا چاہتا ہے اور آپ کو بچانا بھی چاہتا ہے. آپ بے شک بہت زیادہ گناہ آلودہ زندگی میں بسر کر رہے ہو، گناہ آلودگی میں ہو، آپ جب خدا کے حضور میں سچے دل سے آئیں گے، پیاس سے آئیں گے، تڑپ سے آئیں گے، تب بھی وہ آپ کو سینے سے لگائے گا، گلے سے لگائے گا اور آپ کو اپنا ہاتھ بڑھا کر بچا لے گا. جب تک خدا ہماری زندگی کا بادشاہ نہیں ہوتا تو یقیناً آپ سب جانتے ہیں کہ کون بادشاہ ہوتا ہے. سو آج کا میسیج بادشاہوں کا بادشاہ صرف یسوع مسیح ہے. آئے اور اس کو قبول کیجئے. رسمی طور پر کرسمس منانا اور خوش ہو جانا، اس کا خدا کو کوئی فائدہ نہیں ہے. آئیے آج ہم اس بادشاہوں کے بادشاہ کی اس کرسمس پر وہ رسپیکٹ کرے، وہ عزت کرے، وہ تعظیم کرے، وہ تمجید کرے اور وہ پرستش کرے جو وہ چاہتا ہے، جو ہم سے وہ چاہتا ہے، جو مجھ سے وہ چاہتا ہے، جو آپ سے وہ چاہتا ہے. آئیے آج کرسمس آنے سے پہلے اپنے اندر میں سے تمام ڈسٹ کو پاک روح کے وسیلہ سے اڑا دیں، کیونکہ ایک نیا سال شروع ہونے والا ہے اور خدا چاہتا ہے کہ جو غلط یا جو خطائیں 2017 میں ہم سے ہو چکی ہیں وہ 2018 میں نہ ہو. سب اپنی آنکھوں کو بند کیجئے اور دعا کیجئے.